محمد سلیم ہے خانیوال سے. نماز کے لیے تو حکم ہے کہ جب بچہ 12 سال سے بڑا ہو جائے تو اسے ڈانٹ کر بھی نماز پڑھائی جائے. کیا روزے کے لیے بھی اس طرح کا کوئی عمل یا کوئی بچے وہ حکم ہے؟ ترغیب کے لیے ہے، وہ فرض نہیں ہے کہ اسے خواہ مخواہ مجبور کیا جائے، ترغیب دی جائے. صحیح. اور مارنے سے مراد یہ نہیں کہ سوٹا لے کر پیچھے پڑ جاؤ، جھڑک چھڑک کر دبکا کر، یہ مراد ہے. بیسیکلی اس کو ترغیب دینا مقصد پیار ہے سے وہ جس دو طرح بہت سے بھی. اچھی بات ہے، نہیں مانتا تو ذرا جھڑک کر بھی کہہ دو کہ نماز، تاکہ وہ جب بلوغت میں قدم رکھے تو اسے نماز آتی بھی ہو، اس کی عادت بھی. بالکل صحیح. تو اسی طرح بچے کو ایک آدھ روزہ، دو روزے، تین رکھوا دیں، جب وہ اس قابل ہو کے رکھ سکتا ہو تو اچھی بات ہے، آہستہ آہستہ عادی ہو جائے گا. صحیح، بالکل صحیح.